रहीम नाज़रीन और सामाईन अस्सलाम वालेकुम। आज जिस शख्सियत पर बात करेंगे हम उनका नाम है मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद। और मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद भी अनासिर खमसा में शामिल हैं जो कि सर सैयद अहमद ख़ान के ख़ास रफ़क़ा में थे। और इनका जो मौजू है किताब में उसका उन्वान है रिश्ता नाता। सर से मोहम्मद हुसैन आज़ाद की पैदाइश 1830 दिल्ली में हुई और आपकी वफ़ात 1910 में लाहौर में हुई। आपकी खसूसियात में आप अदीब थे, नक्काद थे, नसर निगार थे, शायर, इंशा परदास और माहिर तालीम थे। इब्तदाई तालीम आपने अपने वालिद साहब से ही हासिल की, मौलवी मोहम्मद बाकिर से। और उसके बाद शायरी में बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र के उस्ताद इब्राहिम ज़ौक़ की शागिर्दी इख्तियार की जो कि इनके वालिद के बड़े अच्छे दोस्त भी थे। अच्छा, आपको जदीद उर्दू नज़म का बानी कहा जाता है। इसके अलावा नेचुरल शायरी की इब्तिदा भी आप ही से होती है, यानी उसका सेहरा भी आपके सर है। इनके वालिद मोहम्मद बाकिर ने दिल्ली से उर्दू का सबसे जो पहला अखबार था, दिल्ली का सबसे पहला उर्दू का जो अखबार था, उर्दू अखबार के नाम से जारी किया था। और वो काफ़ी वक्त तक, मतलब गदर के टाइम तक वो तसलसल के साथ चलता रहा। कर्नल हॉलराइट की सरबराही में मौलाना अल्ताफ़ हुसैन के साथ मिलकर आपने लाहौर में अंजुमन पंजाब की बुनियाद रखी, जिसका जो मकसद था उसमें फ़ितरी मनाज़िर और दीगर मज़ामीन को नज़म की सूरत में आवाम के सामने पेश करना था। यानी एक तरीका होता था तुरई मुशायरे, जो कि बर्जिस्ता किसी भी उन्वान के ऊपर किसी भी मिसरे को देखकर उस पर मुशायरे होते थे। लेकिन ये इसके अंदर बाकायदा मौजू को पहले से ही चुना जाता था और उस मौजू के ऊपर या उस उन्वान पर ही बात की जाती थी, ताकि उससे उस वक्त के मुसलमानों में सियासी, समाजी, माशरती, मजहबी हर तरह का शऊर उजागर हो सके और वो उस ग़ुलामी के दौर से बाहर आ सकें। उर्दू को इंशा परदाजी के आला दर्जे पर भी मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने ही पहुँचाया। आपकी अहम तसानीफ़ में है शामिल आब हयात तज़किरा है, बहुत ही आपका नामवर किस्म का तज़किरा है ये। इसके अलावा नेरंग ख़याल तमसीली मजमू है, उर्दू का पहला तमसील का मजमूआ है ये। दरबार अकबरी तारीख़ से वाबस्ता है, तारीख़ से रिलेटेड है। इसके अलावा क़ससुल हिंद, हिंद की तारीख़ से वाबस्ता है, इसके अंदर जो है वाक़यात हैं। मकातिब आज़ाद ये ख़तूत का मजमूआ है। और सुखनदान फ़ारस ये सफ़रनामा है। ये कुछ अहम आपकी तसानीफ़ हैं जो कि आपके इस दर्जे नहम के हिसाब से इससे मुताल्लिक़ हैं। ये तो बात हो गई यहाँ तक मोहम्मद हुसैन आज़ाद की। अब हम आते हैं जो हमारी किताब में इनका सबक शामिल है, रिश्ता नाता। ये जो सबक है ये इसमें मुसन्निफ़ मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने जो हमारा माशरा है बरसग़ीर का, और ख़ास तौर पे जो हमारा इस्लामी माशरा है, उसमें जो रिश्तों की, उसमें जो तमाम तरह हमारे जो ताल्लुक़ हैं उनकी जो अहमियत है उसको बताने की, समझाने की, उजागर करने की कोशिश की है कि जो नौजवान नस्ल जिससे आगाह रहे। और इसकी जो मश्क है उस मश्क में कुछ सवालात हैं, कुछ खाली जगहें हैं, कुछ ब्लैंक्स हैं, कुछ सही गलत हैं। इसके अलावा थोड़ा सा इसमें छोटा सा एक ग्रामर का हिस्सा है, तो हम दर्जा बदर्जा इसको हल करते हैं। ये माखूज़ इसको किया है मकालत मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद जिल्द दोम से, मरतबा आगा मोहम्मद बाकिर। पहला सवाल है, कानून अदब से क्या मुराद है। इस सवाल का जो जवाब है पहले इसके सफ़े के ऊपर है। मुख्तसर सा जवाब है इसका, दुनिया के हर बात में नज़दीकी और दूरी के रिश्ते हैं, उनकी रियायत और पाबंदी को कानून अदब कहते हैं। यानी कि जो हमारे अल्लाह ताला की तरफ से अता करदा जितने भी रिश्ते हैं, चाहे वो करीब के हों चाहे वो दूर के हों, तो इनकी पाबंदी को कानून अदब कहा जाता है। दुनिया की सवाल नंबर 2 है, दुनिया की बहबूद के लिए कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं। अदब और ताज़ीम, सवाल नंबर 2 का जवाब, अदब और ताज़ीम और रियायत दुनिया की बहबूद और कार्रवाई के लिए नागुज़ीर हैं। बहबूद और कार्रवाई के लिए नागुज़ीर हैं। अगर हम किसी के साथ बेअदबी या बेतवज्जही से पेश आएंगे तो हमारा कौन अदब या वक्त पर काम आएगा। ये बेटा समझाने की ज़रूरत इसलिए पेश आती है कि हर कोई इंसान ही समझता है कि बस उसकी ज़ात जो है वो
وہ دوسرے کے لیے فائدہ مند ہو نہ ہو، لیکن دوسرے کی ذات اس کے لیے ضرور فائدہ مند ہو، وہ اس سے کام نکالے، اس سے اپنے موقع کے متناسب سے مفاد اپنے سیدھے کرے اور اس کے بعد وہ کسی اور کے کام نہ آئے۔ تو یہ اپنے تجربات کی روشنی میں مصنف نے یہ سب بات سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 3 ہے، اگر بزرگ دنیا آپ سے خوش نہیں ہوں گے تو اگر بزرگ تم سے خوش ہوں گے تو کیا ہوگا؟ سوال نمبر 3 کا جواب ہے، اگر بزرگ تم سے خوش ہوں گے، یہاں سے اس کا جو جواب ہے یہاں تک، اس پورے پیراگراف تک، کہ اگر بزرگ تم سے خوش ہوں گے، خدا تمہارا تم سے خوش ہوگا اور زیادہ تر عنایت و انعام فرمائے گا اور دنیا کے فوائد علاوہ اس کے رہے، اس میں سے یہ لطف بھی باقی ہوگا کہ جب تم بڑے ہوگے تو اسی طرح تمہاری خدمت کریں گے۔ بس یہ سلسلہ خدمت گزاری اور بہرہ یابی کا دین و دنیا میں اسی طرح جاری رہے گا، جس سے دونوں جہان کی راحت اور نعمت حاصل ہوگی۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 4، ماں باپ کی اطاعت کس طرح کرنی چاہیے؟ اس کا جواب ہے کافی تھوڑا سا طویل ہے، اس پورے پیراگراف سے، صفحہ نمبر 33 کے پورا پیراگراف سے، اور ان کی بات کو رد نہیں کرنا چاہیے، ان کے سامنے باادب بیٹھنا چاہیے، ان کے آگے نہیں چلنا چاہیے۔ یہ اس کا جواب یہاں تک ہوگا، کیونکہ تفصیل سے بتانے کی کوشش کی ہے اس کے اندر کہ ماں باپ کے ساتھ کس قسم کا حسن سلوک ہونا چاہیے، کیا چیزیں ہیں، کیا باتیں ہیں جن کا خیال رکھنا چاہیے، اور کیا کام ایسے ہیں جو نہیں کرنے چاہیے۔ اس کے بعد سوال نمبر 5 ہے کہ جو اولاد اپنے ماں باپ کا کہنا نہیں مانتی اس کا انجام کیا ہوتا ہے؟ سوال نمبر 5 کا آگے کا جو جواب ہے ان کا، تو اس سوال نمبر 5 کا جو جواب ہے کہ اگر تم اپنے ماں باپ سے خود سر رہے تو عجب نہیں کہ تمہاری اولاد بھی تم سے سرکش رہے۔ اس وقت نہ عقل مندوں کی نزدیک نہ خدا کے جناب میں کہیں تمہارا دعویٰ پیش کیا جا سکتا ہے، کیونکہ تم نے اپنے بزرگوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جو آج اپنے خردوں سے توقع رکھتے ہو۔ یہ مفید قاعدہ دنیا میں اس لیے باندھا گیا ہے کہ جس شخص کو بزرگ کی تعظیم کی عادت ہوگی وہ خدا کی عبادت میں بھی دل سے کرے گا۔ جو ماں باپ کے حقوق و پرورش اور محنت کو نہ مانے گا وہ خدا کے حقوق نعمت کو کیا پہچانے گا، جو کہ آنکھوں سے بھی غائب ہے اور دیتا جاتا ہوا بھی دکھائی نہیں دیتا۔ یہ سوال نمبر 5 کا جواب ہے۔ اس کے بعد درست جواب پر نشان لگائیے۔ رشتہ ایک ڈیش پیوند ہے، مطلب خدائی ہے، دنیاوی ہے، لازمی ہے یا مصنوعی ہے؟ تو ایک رشتہ ایک خدائی پیوند ہوتا ہے۔ بچے کی پرورش ممکن نہیں اگر محبت نہ ہو۔ کن میں محبت نہ ہو؟ بہن بھائیوں میں، دوستوں میں، پڑوسیوں میں، یا ماں باپ میں؟ اور ماں باپ اس کا جواب ہے، ماں باپ کے اندر محبت ہوگی، اخوت ہوگی، ان میں ہوگا سلسلہ، تو یہ پھر ان کی بچوں کی پرورش بھی اچھی ہو سکتی ہے۔ دنیا کی ہر بات میں نزدیکی اور دوری کے رشتے ہیں، نظارے ہیں، احکاماتیں کیا ہیں؟ تو رشتے ہیں۔ اس کے بعد رشتوں کی رعایت اور پابندی کو کیا کہتے ہیں؟ قانون ادب کہتے ہیں۔ بزرگوں کی خدمت سے کیا حاصل ہوتی ہے؟ خدا کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد سوال نمبر 3 ہے، درست الفاظ لکھ کر خالی جگہیں پر کیجیے۔ تم اپنے ماں باپ سے خود سر رہے تو عجب نہیں کہ تمہاری اولاد بھی تم سے سرکش رہے۔ جب تم بڑے ہوگے تو اسی طرح تمہاری خدمت کریں گے۔ جو نعمت یا قدرت دنیا میں حاصل ہوتی ہے وہ بزرگوں کے فیض پرورش پر حاصل ہوتی ہے۔ جس شخص کو بزرگ کی تعظیم کی عادت ہو وہ دیش کی عبادت بھی خدا کی عبادت بھی دل سے کرے گا۔ اول مرتبہ بزرگی کا دنیا میں خدا کا ہے۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 4، جو ماں باپ کے حقوق و پرورش اور محنت کو نہ مانے گا وہ خدا کے حقوق و نعمت کو کیا پہچانے گا؟ یہ بات درست ہے بالکل۔ ماں باپ کو خوش کرنے سے خدا خوش نہیں ہوتا، یہ بات بالکل غلط ہے۔ والدین کے احکام فقط ہمارے لیے فائدے کے لیے ہیں، بالکل درست بات ہے۔ یہ استاد کا رتبہ باپ کے برابر نہیں ہے، یہ بالکل غلط بات ہے۔ استاد نعمت علم سے روح کو پرورش اور تربیت دیتا ہے، یہ بالکل درست بات ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 5، اگر میں وزیر تعلیم ہوتا تو اس کے عنوان کے اوپر آپ نے جو آپ سمجھتے ہیں ذخیرہ الفاظ میں سے اور جو آپ خواہش رکھتے ہیں کہ اگر آپ کو وزیر تعلیم بنا دیا جائے تو آپ اس میں کیا بہتری کر سکتے ہیں، کیا اس میں مزید کام کر سکتے ہیں؟ پھر یہ چھوٹا سا گرامر کا اس میں حصہ ہے، جملے کے اجزاء۔ جملے کے اصل عنصر 2 ہوتے ہیں، ایک کہہ رہے ہیں کہ مبتدا، دوسرا کہہ رہے ہیں خبر۔ مبتدا وہ شخص یا شے ہے جس کا ذکر کیا جاتا ہے، اور خبر جو کچھ اس شخص یا شے کی نسبت سے ذکر کیا جائے وہ خبر ہے۔ مثلا احمد آیا، وہ گیا۔ اب اس میں چھوٹا سا ایک چارٹ بنا کے سمجھانے کی کوشش کی ہے، مبتدا کیا ہوگا اور خبر کیا ہوگی۔ احمد مبتدا ہے، آیا آنا خبر ہے، بات فعل ہے۔
وہ گیا، وہ مبتدا اور خبر، گیا جانا اس کا خبر میں شامل ہوا۔ اسی طرح انہوں نے سوال نمبر 6 میں پوچھا ہے کہ درج ذیل جملوں میں سے مبتدا اور خبر کی نشاندہی کیجیے۔ تو آپ نے اسی طرح سے ایک چھوٹا سا چارٹ بنانا ہے، اس میں آپ نے ایک طرف مبتدا کی ہیڈنگ دینی ہے، دوسری طرف خبر کی دینی ہے۔ اکرم مبتدا، گیا خبر، بانو آئی، بانو مبتدا، آنا اس کا خبر، زین رویا، زین مبتدا اور اس کا رونا خبر، ابو آئے، ابو مبتدا ہیں اور خبر آنا ہے ان کی۔ پھر اس کے بعد طلبہ ننیال اور ددیال کے رشتوں کا چارٹ تیار کر کے کلاس پر آویدہ کریں۔ تو مختصر یہ کہ جو صلہ رحمی، جو حسن سلوک کا بارے میں بتایا گیا ہے، اس پورے سبق کا جو مرکزی خیال ہے، آپ کے نانا نانی، دادا دادی، چاچا خالہ پھپھو، ہمارے جو خون کے جو بلڈ کے ریلیشن ہوتے ہیں، تو ان کے ساتھ آپ نے کس طرح کا حسن سلوک کرنا ہے، کس طرح آپ کو رہنا چاہیے، بڑوں کا ادب احترام کیا ہے، یہ تمام اس کا موضوع ہے۔ یقیناً آپ کو کچھ سمجھ میں آیا ہوگا اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس پہ عمل کی بھی توفیق دے۔ جزاک اللہ، تھینک یو۔